همت جرت غیرت والا ماں بہنوں قارت والا بوڑھوں کمزوروں کا سہارا پوری قوم کا ایک ہی نارا میاں محمد نواز شریف صاحب کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرما لمبی زندگی عطا فرما تاکہ وہ ہمارے ملک کے لیے بے حساب کام کر سکیں جیسے وہ کر رہے ہیں آمین ثم آمین صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک ہے جی Keep watching TV 786. دیکھتے رہیے.